دنیا کی طاقت کچھ بگاڑ سکتی ہے؟ اس زمین میں جو حالات پیش آ رہے ہیں اور امت مسلمہ جن حالات کی شکار ہو رہی ہے وہ صرف اس وجہ سے کہ اللہ کی مدد ہٹی ہوئی ہے اور اللہ کی مدد آتی ہے اپنے آپ کو اجتماعیت کے ساتھ جوڑنے سے. حدیث میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ید اللہ عن الجماعہ, اللہ کا ہاتھ یعنی اللہ کی طاقت جماعت کے ساتھ ہے. اور پھر تنبیہ کے طور پر فرمایا کہ جو جماعت کو چھوڑ کر انفرادیت کے خیال میں الگ جا کر کھڑا ہو جائے چست فی النار بیلان. یہ تو یہ دیار جس پر رہ رہے ہیں ہمارا ملک ہندوستان, چونکہ اسلامی نظام حکومت نہیں ہے اس لیے کسی طرح کی گنجائش ہے کہ کوئی آدمی کسی جماعت کے ساتھ جڑے, کوئی کسی کے ساتھ جڑے, کہ کہیں چلا جائے تو نہیں چلا جائے. اگر اسلامی حکومت ہو تو ایک ہی نظام کے ساتھ, ایک ہی امیر کے ماتحت, ایک ہی امیر کے ساتھ ہو کر رہنا ہے. جو آدمی اس کو چھوڑ کر جائے گا حکم یہ ہے اس کی گردن مار دی جائے, جماعت سے الگ ہو کر کوئی زندگی نہیں. یہ تو ہمارے اختیار رہے گا, اسلامی حکومت کا نظام نہیں ہے. اس لیے آدمی کو اختیار, کوئی جڑتا ہے کوئی نہیں جڑتا, بات چل رہی ہے. اور میرے بھائیوں یہ ایک حقیقت ہے کہ جب تک اسلامی نظام قائم نہ ہو, اسلامی حکومت نہ ہو, تو اسلام کے بڑے حصے پر عمل کرنا ممکن نہیں ہے. آج ہم جس اسلام کو یہاں مار رہے لے کر چل رہے بہت محدود دائرہ, اسلام کا ایک نظام ہے, اس کی حکومت کا نظام ہے, اس کے افسران ہیں, وہ حکومت چلا رہے ہیں, سارے اسلام کو زمین پر نافذ کر رہے ہیں, وہ جماعت کے ذریعے سے.